بسم الله الرحمن الرحيم. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم মাশাআল্লাহ ওয়ালা হাওলা ওয়ালা কুওয়াতা ইল্লা বিল্লাহিল আলিয়্যিল আযীম। নিঅমাল মাওলা ওয়া নিঅমান নাসীর ওয়া সাল্লাল্লাহু আলা মুহাম্মাদিন ওয়া আলা আলিহিত তাইয়্যিবিনা ত্বাহিরিন ওয়া লা'নাতুল্লাহি আলা আদাইহিম আজমাইন। আম্মা বাদ, নাজরীন, আজ দা সারা প্রোগ্রাম যেকো হে মাসুমিন আলাইহিমুস সালাতু ওয়াস সালাম দি ਜ਼ਿਆਰਾਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿਆਰਾਤ ਦੇ ਕਿਆ ਬਰਕਾਤ ਇਨ ਦੁਨੀਆ ਔਰ ਆਖਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿਆ ਅਸਰਾਤ ਔਰ ਬਰਕਾਤ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਯਕੀਨਨ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਰਤ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਬਿਲਖਸੂਸ ਮਕਤਬੇ ਤਸ਼ੱਯੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਵਾਇਤ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਦਲਾਲਤ ਕਰਦੇ ਪੈਣ ਕਿ ਜ਼ਿਆਰਾਤ ਮਾਸੂਮੀਨ ਅਲੈਹਿਮ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਰਕਾਤ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀਆਂ ਗਿਆ ਹਨ। ਔਰ ਯਕੀਨਨ ਜ਼ਿਆਰਤ ਇੱਕੜਾ ਸਫ਼ਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਕੋ ਮਾਨਵੀ ਸਫ਼ਰ ਹੈ, ਔਰ ਇਸ ਸਫ਼ਰ ਕਾ ਬਾਅਦ ਇਨਸਾਨ ਕੋ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਨਸਾਨ ਵਾਪਸ ਆਵੇ ਸਫ਼ਰ ਕਾ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਔਰ ਬਾਅਦ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਮਹਿਸੂਸ ਥੀਵੇ, ਯਾਨੀ ਐਸਾ ਫਰਕ ਮਹਿਸੂਸ ਥੀਵੇ ਕਿ ਵਾਕਿਆ ਦੂਸਰੇ ਅਫਰਾਦ ਆਖਣ ਕਿ ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਕਾ ਜ਼ਿਆਰਾਤ ਕਾ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਹੈ, ਇਸ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਮਾਨਵੀ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਵਾਕਿਆ ਥੀਆਂ। ਔਰ ਯਕੀਨਨ ਮੈਂ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਇੱਕਦਸ 'ਚ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ, ਇਸ ਦੇ ਬਰਕਾਤ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਨ ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਬਰਕਾਤ ਆਖਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਨ। ਜੋ ਕੋ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਔਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਇਦੇ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਸ ਦਾ ਬੜਾ ਅਸਰ ਮੌਜੂਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਰਕਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਾ ਬਾਅਦ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਤਾਲਾ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਮਜ਼ੀਦ ਮੁਹਕਮ ਥੀ ਵੈਂਦਾ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਰਾਬਤੇ 'ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਇਸ ਸਬਬ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰ ਆਵੇ ਰਾਬਤਾ ਇਸਦਾ ਵਸੀ ਮੁਹਕਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਯਕੀਨਨ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਦੁਆ ਦੀ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੇ ਆਯਾਤ ਗਵਾਹ ਹਨ, ਮਾਸੂਮੀਨ ਅਲੈਹਿਮ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਰਿਵਾਇਤ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਕਿ ਦੁਆ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਦੁਆ ਦੀ ਬਹੁਤ ਤਾਕੀਦ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਫੁਰਕਾਨ ਹਮੀਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈ, ਉਦਊਨੀ ਅਸਤਜਿਬ ਲਕੁਮ, ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਤਾਲਾ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕਾ ਮੰਗੋ, ਮੈਂ ਤੋ ਸਾਰੀ ਦੁਆਏ ਕੋ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਸਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਇਹ ਦੁਆ, ਯਾਨੀ ਅਗਰ ਅਸਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਦੁਆ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ, ਮਹਿਲ ਓ ਮਕਾਨ ਵੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਮਸਜਿਦ ਜੇ ਅਸਾਂ ਦੁਆ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਘਰ ਕਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਯਕੀਨਨ। ਔਰ ਅਗਰ ਇਹਾ ਹੀ ਦੁਆ ਖਾਨਾ ਕਾਬਾ 'ਚ ਮੰਗੀ ਵਣੇ, ਇਹਾ ਦੁਆ ਰੋਜ਼ਾ ਰਸੂਲ 'ਤੇ ਮੰਗੀ ਵਣੇ, ਜਾਂ ਇਹਾ ਦੁਆ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮਸਲਨ ਮੌਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਅਲੀ ਇਬਨੇ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਕਾ ਘਿਨ ਕੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮਾਸੂਮ ਦੀ ਜ਼ਰੀਏ ਅਕਦਸ 'ਤੇ ਵਣ ਕੇ ਇਨਸਾਨ ਦੁਆ ਮੰਗੇ, ਇਸ ਦੁਆ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਯਕੀਨੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਕੋ ਮਕਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਦੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਹੈ। ਔਰ ਯਕੀਨਨ ਜੋ ਕਿ ਅਸਾਂ ਦੁਆ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਮਾਸੂਮੀਨ ਅਲੈਹਿਮ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਦੁਆ ਯਕੀਨਨ ਕਬੂਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇਹਦਾ ਇਸ਼ਕਾਲ ਇਹ ਪੈਦਾ ਥੀਂਦਾ ਹੈ ਜੇ ਕਿ ਗੈਰ ਸ਼ੀਆ ਹਜ਼ਰਾਤ ਹਨ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਆਖਾਂ ਜੇ ਕਿ ਤਾਅਸੁਬ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰੇ ਹੋਏ ਅਫਰਾਦ ਹਨ, ਗੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁਤਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਉਹ ਸ਼ੁਭਾ ਇਹ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਬਈ ਇਹ ਸ਼ੀਆ ਹਜ਼ਰਾਤ ਜਿਹੜੇ ਵਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦੁਆ ਮੰਗਦੇ ਨੇ, ਨਊਜ਼ ਬਿੱਲਾਹ ਮਿਨ ਜ਼ਾਲਿਕ, ਅੱਲਾ ਮਾਫ਼ ਕਰੇ, ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤੌਹੀਦ ਦੇ ਕਾਇਲ ਨਹੀਂ,
یعنی یہ غیر خالق کا دعا منگ دین. پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ ارشاد فرمادا پیا وابتغوا الیہ الوسیلہ کہ وسیلے دی تلاش چونجو. اور یقیناً حضرت محمد مصطفیٰ اور ان دی پیاری آل یا دوسرے آئمہ معصوم یا دوسرے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام یا اولیاء کرام ایسے ہن کہ انسان انہاں دے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ دے نال تعلق کو قائم کریندا ہے. پہلی چیز تے ہے اساں اللہ دی ذات کا منگ دیں، غیر خالق کا اساں نہیں منگ دیں. اساں اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کو انبیاء اولیاء کو واسطہ قرار دیں دیں، انہاں دے ذریعے اساں اللہ کا او چیز منگ دیں. ثانیاً اگر اساں بالفرض اساں آئمہ معصومین کا انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا کوئی چیز منگ دے بھی ہیں، مستقیم منگ دے بھی ہیں، تو اسارے دل چونکہ یہ چیز ہوں دیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دی طرف انہیں کو جو کچھ عطا کیتا گیا ہے وہ اللہ دی طرف کا ہے. یعنی اگر اے نیت رکھ کے انسان منگے پیچھے بھی اشکال نہیں ہے، چونکہ عطا کرن والی ذات انہیں کو بھی اللہ دی ذات ہے. اس واسطے معلوم تھیا کہ انسان اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا علاوہ معصومین کا منگے بھی تو انسان دی نیت ہوں دیئے کہ دیون والی اللہ دی ذات ہے، انہاں دے ذریعے دیندا پیا چونکہ اللہ دے نزدیک پہنچن والی ہستیاں ہیں. بس دعا دی بہت بڑی اہمیت ہے. اگر انسان معصومین دی ذریعے نزدیک دعا منگے تو یقیناً انسان دی دعا مستجاب تھی سکتی ہے. جیکی دوجی چیز بیان کیتی گئی ہے کہ اس زیارت دی برکات کیڑیاں کیڑیاں. جی میں پہلے عرض کیتا کہ پہلے میں دنیا دے وچ جکے اس دے زیارت دے برکات ان او بیان کرے سا. پہلی میں اے چیز بیان کیتی کہ انسان دی جکو انسان دا رابطہ ہے اللہ نال محکم ہوندا ہے. دوجی چیز اے ہے کہ انسان کو ذہنی لحاظ نال سکون ملدا ہے، روحی لحاظ نال انسان پرسکون تھی ویندا ہے. اور حضرت رسول خدا دی حدیث بھی ہے کتاب کنز الاعمال دے وچ، ارشاد فرمیندے پین کہ زیارت کرن دے نال انسان دا دل نرم تھیندا ہے، اکھیں دے وچ انسان کو آنسو ہنجو آویندے ہیں، اور انسان کو آخرت دی یاد آندی ہے. بس زیارت ایک فائدہ اس دا ہوندا ہے. دوجی برکت اے ہے کہ انسان ذہنی لحاظ نال روحانی لحاظ نال سکون محسوس کریندا ہے. اس دی تریجی جکی بہت زیادہ بڑی برکت ہے او ہے کہ انسان دی عمر چ اضافہ تھی ویندا ہے، انسان طول عمر پاندا ہے. حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام دا فرمان کتاب کامل الزیارات دے وچ موجود ہے. امام عالی مقام دا ارشاد تھیندا پیا ہے کہ اسارے شیعے کو تلقین کرو کہ زیارت تے ونجن. امام عالی مقام کا پوچھا گیا کہ اس دی وجہ، امام عالی مقام نے جواب دیتا اس دی وجہ اے کہ انسان دی عمر دے وچ اضافہ تھیندا ہے. اور اس دی چوتھی برکت یہ ہے کہ انسان دی روزی رزق جو وسعت آندی ہے، برکت ہوندی ہے. اور تفسیر نمونہ دے وچ روزی کو فقط رزق دے نال مخصوص نہیں کیتا گیا بلکہ روزی دے مفہوم کو وسعت دیتی گئی ہے. فرمایا گیا ہے کہ روزی مادی اور مانوی دوہیں لحاظ نال ہوندی ہے. مادی لحاظ نال بھی بہت زیادہ چیزاں، مانوی لحاظ نال بھی بہت زیادہ چیزاں. چونکہ اساں کا وقت اختصار رکھندا پہ، وقت مختصر ہے، میں تھا نہیں سمجھدا پہ میں بیان کراں، فقط میں یہ مختصراً عرض کیتا کہ روزی دی جے معنی بیان کیتے گئے ہیں مادی اور مانوی. اور ایک فائدہ یعنی میں جی تاری خدمت اقدس عرض کیتا کہ انسان دی روزی رزق برکت ہوندی ہے. اور امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام دا ارشاد تھیندا پہ کتاب کامل الزیارات دے وچ، امام عالی مقام فرمانے پین کہ اسارے شیعے کو آکھو کہ اسارے جد حسین ابن علی دی زیارت کیتے ونجن. اس دا سبب یہ ہے کہ انہوں دی روزی چ برکت ہووے سے. انسان اے نہ سمجھے کہ میں زیارت دے ویسا میرا مال کم ہووے سے. یقیناً اے مشاہدات دے وچ چیز آئیے دنیا جان دی پئی ہے کہ زیارت دے نال اللہ تبارک و تعالیٰ چونکہ انہوں دے مال چ اضافہ کردا ہے. جو انسان خرچ کریندا ہے اس کا بھی کئی گنا زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت حسین ابن علی دی زیارت دے صدقے اللہ اس کو عطا کریندا ہے. اس دی پنجویں جکی برکت او اے ہے
ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੇ ਮੁਸਤਕਬਿਲ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਪੁਰ ਉਮੀਦ ਹੋ ਵੈਂਦਾ ਹੈ। ਚੂੰਕਿ ਇਨਸਾਨ ਖਤਾਕਾਰ ਏ, ਗੁਨਹਗਾਰ ਏ, ਇਨਸਾਨ ਕਾ ਖਤਾ ਲਗਜ਼ਿਸ਼ ਥੀਵਣ ਫਿਤਰੀ ਚੀਜ਼ ਏ। ਫਕਤ ਅੰਬੀਆ, ਔਲੀਆ, ਆਇਮਾ ਮਾਸੂਮੀਨ ਅਲੈਹਿਮ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਹਸਤੀਆਂ ਗੁਨਾਹੇ ਕਾ ਪਾਕ ਹਨ, ਵਗਰਨਾ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਕਾ ਮੁਮਕਿਨ ਏ ਖਤਾ ਔਰ ਗਲਤੀ ਥੀ ਸਕਦੀ ਪਈ ਏ। ਅਗਰ ਕਿਸੀ ਇਨਸਾਨ ਕਾ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਖਤਾ ਥੀ ਵਣੇ, ਚੂੰਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਜ਼ਿਆਰਤ ਤੇ ਵੇਂਦਾ ਏ ਤਾਂ ਪੁਰ ਉਮੀਦ ਥੀ ਵੇਂਦਾ ਏ। لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا تباركت تعطي من تشاء امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام دی ایک بہت پیاری حدیث بھی موجود ہے جہن دے وچ امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام دا ارشاد تھیندا پیا ہے کہ اسارے شیعہ کو آکھو کہ او معصومین علیہ الصلوۃ والسلام بالخصوص حضرت حسین ابن علی دی زیارت کیتے ونجن، اور حضرت امام حسین ابن علی دی جو انسان زیارت کریندا ہے تو یعنی انسان کو چاہیدا ہے کہ اس دے نال اللہ تبارک و تعالی اور محمد مصطفیٰ دی جو کو استحکام رکھیندا ہے رابطہ او محکم کرے، یعنی اللہ دے نال رابطے کو جڑا انسان محکم کریندا ہے محمد و آل محمد دے نال رابطہ محکم تھی ویندا ہے، یعنی انسان دا ہدف اے ہووے زیارت دے نال کہ میں اللہ دے نال رابطے کو مستحکم اور محکم کرے ساں۔ اور یقیناً اس دا جو کہ چھویں برکت بیان کیتی گئی ہے، انسان دی عزت دے وچ اضافہ تھیندا ہے۔ حضرت امام سید الساجدین دا ارشاد فرماندے پین کہ میرے والد بزرگوار امام سید الساجدین علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا ارشاد فرمایا ہے کہ جداں بھی حضرت امام عالی مقام حضرت علی ابن ابی طالب دی زیارت تے ویندے ہن، امام عالی مقام امام سید الساجدین گریہ کرندے ہن، اور گریہ کرندے ٹائم اللہ کا اے دعا منگدے ہن کہ بارے الہ میکوں ماڑیاں دے وچ لوگیں دے وچ میکوں محبوب بڑا۔ اور یقیناً جدا انسان زیارت جیسی عظیم سعادت کا واپس ویندا ہے تو اہل محلہ والے، شہر والے، قصبے والے اس مومن دے نزدیک آ کے اس کو تبریک اور مبارکباد عرض کریں دین، اور بعض دفعہ اس دا ہتھ بھی چم دین۔ اس دی وجہ یہ ہے کہ او مومن معصومین علیہ الصلوۃ والسلام دی زیارت کا جو کو واپس ویندا ہے اس دی عزت و آبروج اللہ تبارک و تعالی اضافہ فرماندا ہے۔ اور اس دی ایک بھی برکت یہ ہے کہ انسان کو آخرت دی یاد آندی ہے، چونکہ جڑا انسان معصومین علیہ الصلوۃ والسلام دی زیارت تے جڑا ویندا ہے اس کو آخرت دی یاد اور قبر دی یاد آندی ہے، چونکہ انسان دیکھدا ہے کہ اتنی بہت بڑی ہستیاں، اگر کوئی انسان انبیاء دی زیارت کریندا پیا ہے، آئمہ معصومین دی زیارت کریندا پیا ہے، اولیاء کرام دی زیارت کریندا پیا ہے، انسان مشاہدہ کریندا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دا جی مثلا فرمان بھی ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت دا ذائقہ چکھنائیں۔ جڑا انبیاء، اولیاء، آئمہ معصومین بھی اس دنیا ظاہری طور تے نہیں رہن، اساں کونوں کہ اساں کو زندگی اللہ اتنی زیادہ عطا کرے سے، ولو اگر اتنی زیادہ زندگی عطا بھی ہو ونجے انسان کو آخر مرنا ہے۔ اور یقیناً اثر ساموں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام دی مثال موجود ہے، بعض روایات دے وچ کہ حضرت نوح دی عمر مبارک 1350 سال ہے، لیکن حضرت نوح دا اپنا ارشاد اور فرمان کہ میں کو انہیں محسوس تھی ہے کہ جی میں دھپ کا چھاں دی طرف آیا ہوں، یعنی اتنی جلدی میری اتنی عمر گزر گئی میں کو خبر نہیں پئی ہے۔ بس معصومین دے جنا انسان زیارت کریندا ہے آخرت اور قبر دی یاد انسان کو آندی ہے، اور اے یاد انسان کو صراط مستقیم دی طرف ہدایت کریندی ہے، یعنی معصومین دی زیارت جے کیے انسان دی بھلائی دی طرف اس کو گامزن کریں دیے اور انسان کو راغب کریں دیے۔ اور اس دا جو کو بیا فائدہ ہے برکت دنیا دے وچ او اے ہے کہ انسان جو کو مومن زیارت تے ویندا پیا ہے
اس دی ظاہر دی حفاظت ہوویں دی ہے۔ یعنی حضرت امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام دا ایک صحابی ہا جس دا نالا عبداللہ ابن حلال ہا، اے امام عالی مقام دی خدمت اقدس آیا اور امام کا سوال کیتا اس کے مولا حضرت امام حسین ابن علی دی زیارت دا کم از کم فائدہ کیا ہے، کم تو کم ترین میں کو فائدہ رساؤ۔ امام عالی مقام دا ارشاد تھی ہے کہ امام حسین ابن علی دی زیارت دا کم تو کم ترین فائدہ اے ہے کہ جے کو انسان مومن حضرت حسین ابن علی دی زیارت تے ویندا ہے اللہ تبارک و تعالی اس دی اور اس دے گھر والے دی حفاظت دا ذمہ آپ چاہندا ہے۔ یعنی جب تک وہ مومن اپنے گھر واپس نہ ونجے اس دی حفاظت دا ذمہ اللہ تبارک و تعالی اور اس دے گھر والے دا ذمہ بھی اللہ تبارک و تعالی اپنے ذمے رکھیندا ہے۔ اور اس دیا بیا فائدہ اور بی برکت کیا ہے، نامی برکت جکی میں تاری خدمت اقدس بیان کرے سا وہ ہے کہ انسان کو اللہ تبارک و تعالی شفا نصیب کریندا ہے۔ یعنی انسان کو شفا مل دیئے معصومین علیہ الصلاۃ والسلام دی زیارات کا بعد۔ اور یقیناً میں آپ بھی بعض واقعات دا گواہ ہاں، کئی سال پہلے مشہد مقدس دے وچ اس زمانے شب قدر دے اعمال تھی ان پہ ایک عالم دین امام عالی مقام حضرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام دے صحن اقدس دے وچ روزہ اقدس ایک عالم دین شب قدر دے اعمال کراوے پیا، اعمال کراندے کراندے عالم دین آکھیا کہ کچھ لحظات واسطے بالکل خاموشی اختیار کرو، میں تسوں ایک واقعہ سناون لگم۔ عالم دین واقعہ اے سنایا کہ اے بندہ آیا ہے، بہتر ہے کہ میں کو اس واقعہ سنایا ہے لیکن تساں اپنے کنے دے نال اس کی اندی زبانی واقعہ آپ سنو۔ شب قدر دے اعمال کا فوراً بعد اس آدمی جو واقعہ بیان کیتا وہ اے بیان کرندا پیا ہے کہ میں اس کا پہلے اج کا پہلے معصومین علیہ الصلوۃ والسلام دی زیارات دا زیادہ مشتاق نہ ہوندا ہم اور زیادہ قائل بھی نہ ہم۔ اے یاد آ پیا ہے کہ جدا میں ایک دفعہ میرے بیٹے دا کوئی حادثہ پیش آیا، میرے بیٹے کو اس دے اکھیاں ضائع تھی گئے، ڈاکٹر نے آکھیا طبیبیں آکھیا کہ اس دا علاج ایران تہران چ ممکن نہیں ہے، اس کو یورپی ممالک گھن ونجو تاکہ اس دے اکھیاں دا علاج تھی وے۔ لیکن میرے بیٹے دی ضد ہے کہ میں علاج کرا سات امام رضا کا علاج کرا سا، میں اس کو آکھیا کہ میں کا ٹائم کو نہیں ہے، میں تاجر بندہ مہربانی کر ضد نہ کر، یورپ جل دیں کسی بہتر ڈاکٹر کو دکھا دیں، لیکن میرے بیٹے دی ضد ہے کہ میں امام عالی مقام دی خدمت چ ویسا۔ بالآخر میں اس کی گال منی، میں اس کو آکھیا کہ میں تے کو ترائے نہیں دا ٹائم دینا پیا، اس کا زیادہ میں کا ٹائم نہیں ہے۔ خلاصتاً اے کہ اے میرا بیٹا امام عالی مقام دی زیارت مقدس تے گیا اور امام عالی مقام کا ترائے نہیں رہن کا بعد جنہاں واپس آون لگا، میں اس کو آکھیا کہ دیکھ میں تے کو نہ کھیا ہوں کہ تے کو شفا نہ مل سے، اے سہن چایا، اے آکھیا کہ بابا ہونے جلدے تو ہی پہیں، ممکن ہے میرے کو تو پانچ منٹ دہ منٹ دی اور مہلت دے، میں امام کا خدا حافظ کر کے آؤں۔ اے بندہ گیا جوان گیا، امام عالی مقام کو رو کے آدھا پیائے کہ اگر امام میں کوئی شفا نہ دیتے ہوئے تو نہ فقط میرا بابا بلکہ اور افراد بھی جے کہ پہلے ہی تساں کا معصومین دی زیارت دے قائل نہیں گمراہ تھی ویسن۔ میرا یہ آکھن ہا، وہ جوان آدھا پیائے کہ میرا یہ آکھن ہا، ایک دفعہ میرے اکھیں امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے اللہ نور عطا کیتا۔ یعنی اے اکھیں دا نور ملنا امام عالی مقام دی دعا دے صدقے، امام عالی مقام دے ذریعے ملیا، ایک مورد نہیں بلکہ بہت زیادہ موارد ہن کہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام دی زیارت کا بعد مومنین کو شفا مل دیئے۔ اور روایت دے وچ بھی ہے، ویسے ہر مٹی کو کھاونا حرام ہے، کوئی مٹی ہوئے، مٹی ہوئے یعنی مٹی دی عام مٹی دی مثال نعوذ باللہ من ذالک، جی سور دا گوشت ہوئے، خون ہوئے یا کوئی اور نجاست والی چیز ہوئے اس دی مانے دے، لیکن حضرت حسین ابن علی دی مٹی کو کھاون یعنی زیادہ مٹی نہیں۔ اگر کوئی انسان مومن مریض ہو ونجے تو بالکل کم مقدار دے وچ بہت تھوڑی سی مٹی چاہ کے ایک
एक तबर्रुक दे तौर पर इंसान अगर वो अपने मूँह पावे और खावे तो इंसान को शिफा मिलती है। चूंकि रिवायत दे अल्फाज हैं कि ए मिट्टी हर दर्द की दवा है। मासूमीन अलैहिस्सलाम की रिवायत का भी बयान किया गया है कि ए मिट्टी हर दर्द की दवा है। और यकीनन जो कि मैं तुरी खिदमत अकदस वाकयात बयान करे सा और दूसरी चीज़ा बयान करे सा, चूंकि हमने असा इसे दुनियावी बरकत बयान करेंदे पे और जारी हैं इंशाल्लाह अल अज़ीज़ असा अपने आइंदा वाले प्रोग्राम इस दुनिया दे बरकत और आखिरत दे बरकत को भी इंशाल्लाह कामिल और पूरा करे सो इंशाल्लाह अल अज़ीज़। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। या काशिफन नवा